नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला ने इस उम्मत पर बड़ी रहमत की और फजल किया कि उसे लैलतुल कद्र जैसी अजीम रात अता फरमाई। रमज़ान मुबारक पूरा बाबरकत महीना है कि इस महीने में अल्लाह ने कुरान मजीद को नाज़िल किया, और फिर जो रात थी जिसमें कुरान मजीद अल्लाह ताला ने उतारा वो लैलतुल कद्र की रात थी। अल्लाह ने फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, हमने कुरान मजीद को लैलतुल कद्र में उतारा। वमा अदराक मा लैलतुल कद्र, ए नबी आपको क्या मालूम कि लैलतुल कद्र क्या है, सवालिया अंदाज में, ताकि उसकी फजीलत बयान की जाए। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर, लैलतुल कद्र की रात 1000 महीने की इबादत से ज़्यादा अफजल है। तो ये रात 1000 महीने यानी 83 साल और 4 महीने कोई बंदा मुसलसल अल्लाह ताला की इबादत करता रहे 83 साल 4 महीने, लेकिन अगर वो एक रात ये पा लेता है तो उससे भी ज़्यादा उसे सवाब मिलता है। तो वो कितना खुश नसीब शख्स है कि जिसने इस रात को पाया, अल्लाह की इबादत की, और ज़िंदगी में उसके 30 आए रमज़ान ऐसे आए या 50 रमज़ान ऐसे आए, उसकी नेकियों का दर्जा किस कदर बढ़ जाएगा। तो ये रात, ये ऐसी अजीम शान रात है कि अल्लाह ने एक पूरी सूरत सूरतुल कदर, पूरी सूरत उतारी इसकी फजीलत में। तो ये रात फरमाया लैलतुल कद्र खैर मिन अल्फ़ शहर। बाज़ उलमा इसकी तफसीर में ये कहते हैं कि अरबों के यहाँ 1000 से ज़्यादा की गिनती नहीं है, 1000 तक थी। तो मतलब ये है कि सिर्फ 1000 का सवाब नहीं मिलेगा, बल्कि इससे भी ज़्यादा, सुभान अल्लाह, इससे भी ज़्यादा 1083 साल 4 महीने की इबादत से भी ज़्यादा अल्लाह ताला अता करें इंसान के इखलास पर, कोशिश पर यह मबनी। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम, इस रात अल्लाह ताला के फरिश्ते नाज़िल होते हैं। जिब्राइल, रूह किसे कहते? जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के फरिश्तों को लेकर ज़मीन पर नाज़िल होते हैं। कितनी बड़ी तादाद में? हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं इन्नल मलाइका तिल्कल लैला अक्सर फिल अर्ज़ मिन अददिल हसा, रवाहु इब्न खुज़ैमा। फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के फरिश्तों को लेकर ज़मीन पर उतरते हैं। कितनी बड़ी तादाद में? हज़ारों की तादाद में नहीं। फरमाया जिस तरह ज़मीन में कंकरियाँ पड़ी, इतनी तादाद में फरिश्ते नाज़िल होते हैं। सुभान अल्लाह, ये रहमत की निशानी है, ये अल्लाह ताला के फजल की निशानी है। और इमाम इब्न कसीर रवायत लाए हैं कि अल्लाह की ज़मीन फरिश्तों के वजूद से तंग हो जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये रात इतनी अजीम रात है। और इस रात अल्लाह ताला की तरफ से फिर पूरे साल के फैसले नाज़िल होते हैं, पूरे साल के, किसने दुनिया में आना है, किसने दुनिया से जाना है, और किसका किस कदर इज्जत है, किसको इज्जत मिलनी है, किसको जिल्लत, किसने बीमार होना है, किसको शिफा मिलनी है, क्या क्या नेमतें किसी को मिलनी, क्या क्या मसाइब आने। तो इसलिए इस रात क्या करना चाहिए? इमाम अल्लामा इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि किताब व सुन्नत की रोशनी में क़ियामुल लैल, बंदा नवाफिल पढ़े, ज़्यादा कुरान की तिलावत करे, इस्तिग़फ़ार करे, सदका करे, ये सारे अमाल हैं नेकी के कि इस रात ज़्यादा। और उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे लैलतुल कद्र की रात मिल जाए तो मैं क्या दुआ करूँ? तो वो अजीम शान हस्ती उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, जिनके बारे में हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कितना बुलंद मकाम था। फरमाया कि जब तेरे निकाह से पहले अल्लाह ताला ने कई दफ़ा मुझे ख्वाब में दिखाया गया कि एक रेशमी बताका है, रेशमी कपड़ा है, उसके अंदर लपेटी हुई तस्वीर है। जब मैंने खोल के देखी, फरिश्ता मुझे दे रहा है, इंतहाई हसीन व जमील खूबसूरत औरत के। मैंने पूछा ये कौन? फरमाया ये तेरी बीवी है। तो मैं उसी वक्त कहता, या अल्लाह, ये मेरे मुकद्दर में जल्दी कर दे, मुझे अता भी करते। और जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐशा, अभी फरिश्ता नाज़िल हुआ है
یا جبرائیل علیہ السلام آئے ہیں، جبرائیل علیہ السلام آئے، فرمایا جبرائیل علیہ السلام آئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے عائشہ کو سلام بھیجا ہے، اللہ کی طرف سے سلام کہیے، اور میری طرف سے بھی سلام کہیے جبرائیل علیہ السلام کی طرف سے۔ اور فرمایا اللہ نے یہ کہا ہے کہ عائشہ جنتی ہے، اس کے لیے جنت ہے۔ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی دعا سکھائی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں یہ رات پالوں کون سی دعا؟ فرمایا یہ پڑھنا، اللہم انک عفو، اے اللہ تیری صفت ہے تو معاف کرنے والا ہے۔ عفو کا معنی ہے عربی میں یہ ہے کہ مٹا دیا جائے جس کا نشان باقی نہ رہے۔ جیسے آپ ربڑ کے ساتھ کسی چیز کو مٹاتے ہیں نا تو وہ حرف بالکل مٹ جاتا ہے، اس کا نشان باقی نہیں رہتا، کہ یا اللہ انک عفو، اے اللہ تو سراپا معاف کرنے والا ہے، تو حب العفو، جو تجھ سے معافی مانگتا ہے اللہ تو اس سے محبت کرتا ہے، تو پسند کرتا ہے کہ لوگ مجھ سے معافی۔ فاعف عنی، اے اللہ میرے گناہ معاف فرما دے۔ میرے پیارے بھائی یہ سوچنے کی بات ہے، جب ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کا کہہ رہے ہیں تو ہمیں گناہوں کی معافی کی کتنی ضرورت ہے، جو جنتی تھی، جو عظیم شان مرتبے والی تھی۔ تو اس رات یہ دعا استغفار کثرت سے کرنے چاہیے، اور اس رات ہمیں آنے والے پورا سال پڑا ہے دعا کرنی چاہیے، پورے سال کے مقدر کے لیے، بہتری کے لیے۔ یا اللہ جس طرح کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دعا کیا کرتے تھے، یہ نہیں کہ لیلۃ القدر میں، اس سے ہٹ کر وہ دعا کرتے، یا اللہ اگر میری قسمت میں بد نصیبی لکھی کہ میں بد نصیب ہوں، اللہ تو خوش نصیبی میں بدل دے۔ اپنے لیے، اپنی اولادوں کے لیے، دنیا کی بہتری، آخرت کی بہتری کے لیے کثرت سے دعا کرنی چاہیے۔ لیلۃ القدر اگر کسی کو مل جائے، کیا اس کی تلاش میں رہنا چاہیے کہ رات کو اٹھ کے جا کے بندہ باہر جا کے دیکھے کہ لیلۃ القدر ہے کہ نہیں ہے؟ علامہ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ ان راتوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے گا اسے لیلۃ القدر مل گئی، اسے مل گئی، چاہے اسے نشانیوں سے پتہ چلے یا نہ پتہ چلے۔ لیلۃ القدر کی رات کی نشانی کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیلۃ القدر میں رات معتدل رات ہوتی ہے، اور نہ ٹھنڈی نہ زیادہ گرم، اور اسی طرح جب سورج طلوع ہوگا اس کی روشنی تیز نہیں ہوتی، کل تست ایسے تھال کی طرح جب طلوع ہوتا تھال کی طرح، اور اس کی حدت نہیں ہوتی، یہ نشانی ہے۔ لیکن جس نے عبادت کی اسے وہ رات مل گئی، اس لیے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ لیلۃ القدر کی رات وہ کون سی رات ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 رمضان گزارے، اور ان 10 رمضان میں مختلف راتوں میں لیلۃ القدر آتی رہی، اس لیے مختلف، کبھی 21، کسی سال 23، کسی سال 25، کسی سال 27، کسی سال 29، مختلف راتیں۔ اور وہ رات کون سی؟ اور کبھی جفت راتوں میں بھی آئی، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے التمسوها فی عشر الاواخر، آخری 10 راتوں میں اسے تلاش کرو۔ اللہ تعالیٰ نے معین رات نہیں مقرر کی تاکہ لوگ پوری راتوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبہ، جو شخص لیلۃ القدر کی رات میں اللہ پر ایمان لاتے ہوئے اجر و ثواب کی نیت سے قیام کرے گا، نوافل پڑھے گا، اللہ اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف فرما۔ علماء بیان کرتے قیام سے مراد کوئی بھی نیکی کے کام، جو بھی آپ قرآن کی تلاوت کریں، دعا مانگیں، استغفار کریں اور صدقہ کریں، یہ ساری قسم کی عبادات۔ تو اس رات یہ نہیں کہ لمبے لمبے بندہ واز کرے، اجتماعی دعا کرے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے یا آپ سے ایسا نہیں ہے، آپ سے ایسا ثابت نہیں۔ تو لیلۃ القدر کی راتوں سے فائدہ اٹھائیں، پتہ نہیں دوبارہ زندگی میں یہ راتیں ملیں گی کہ نہیں ملیں۔ دنیا کی خیر جتنی مانگنی مانگ لیں، اولاد کے لیے جتنی مانگنی مانگ، جو دعائیں آپ کی پہلے قبول نہیں ہوئی ان راتوں میں قبولیت کا وہ سماں ہے، یقیناً قبول ہوں گی۔ اتنے بڑے فرشتوں کا وجود، اتنی بڑی تعداد میں فرشتے موجود ہیں، جبرائیل علیہ السلام موجود ہیں، سبحان اللہ، ہر رات۔ تو رات صرف 27ویں رات کو ہی لیلۃ القدر نہیں، بلکہ ان علامہ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں، علامہ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ نے
ساری حدیثوں کو جمع کیا تو اس نتیجے پر پہنچے فَإِنَّهَا تَنْتَقِلُ كُلَّ سَنَةٍ کہ یہ ہر سال بدلتی رہتی ہے۔ زیادہ تر کن راتوں میں آتی ہے؟ طاق میں، زیادہ تر طاق میں آتی ہے، اور کسی سال جفت میں بھی آ جاتی ہے۔ یعنی طاق سے مراد 21، 23، 25، 27، 29، اور کسی سال طاق میں بھی آ سکتے 22ویں رات، 24ویں رات کو، 26ویں رات کو، تو یہ 28ویں رات کو، تو یہ بدلتی رہتی۔ اس لیے کسی ایک پر ہمارے ہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ 27ویں رات کو ہی لیلۃ القدر ہے، باقی راتوں میں پرواہ نہیں کرتے۔ نہیں میرے پیارے بھائی، یہ بہت بڑا خسارہ ہے۔ روایتیں ساری آئی ہیں، اور یہ جفت راتوں کی بھی روایت آئی ہے، لیلۃ القدر ملی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان راتوں میں۔ تو یہ لیلۃ القدر کی اختصار کے ساتھ میں نے یہ بیان کیا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ راتیں نصیب فرمائے، اللہ تعالی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔